متحدہ عرب امارات میں شدید ترین محبت کا بدترین انجام، ایک مراکشی نژاد خاتون نے بوائے فرینڈ کو قتل کر دیا اور اس کے ٹکڑے کر دیے اور پاکستانی ملازمین کو کھلا دیے۔ جب خاتون کے زیر استعمال بلینڈر سے ایک انسانی دانت برآمد ہوا، ڈی این اے ٹیسٹ ہوا تو قتل کا قصہ کھلا۔ خاتون نے گرفتاری پر اعتراف کر لیا، بتایا 7 سال سے مقتول سے تعلقات تھے مگر اس نے دھوکہ دیا، کہا کہ وہ کسی اور سے شادی کرنے والا تھا۔ مقدمے کی پیروی کے ساتھ ساتھ ان دنوں اسپتال میں خاتون کی دماغی حالت کا معائنہ کیا جا رہا ہے۔